أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نالش حب کے تمام ساتھیوں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آج ہم آپ کے لئے لائے ہیں عیبدار جنور کہ جن کی قربانی صحیح نہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا کہ قربانی میں کس قسم کے جنور سے بچا جائے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہاتھ کا اشارہ کرتے ہوئے فرمایا چار قسم کے جنوروں سے نمبر ایک لنگڑا جنور جس کا لنگڑا پن اتنا واضح ہو کہ وہ زمین پر پاؤں ٹکا کر چل نہ سکتا ہو اور قربانی گاہ پر چل کر بھی نہ جا سکتا ہو نمبر دو کمزور بینائی والا جس کی ایک آنکھ نہ ہو یا ایک آنکھ کی کم از کم دہائی بینائی ضائع ہو چکی ہو نمبر تین بیمار یا بوڑھا جانور کہ جس کی ہڈیوں کا گودا ختم ہو چکا ہو نمبر چار ایک تہائی یا اس سے زیادہ کان کٹا ہوا ہونا عیب ہے نمبر پانچ سینگ کا ہول ٹوٹ جانا عیب نہیں ہے البتہ اگر سینگ کا اندر کا حصہ ایک تہائی یا اس سے زیادہ کاٹ ٹوٹا ہوا ہو تو عیب ہے نمبر چھ بدھایا ہنسی ہونا عیب نہیں ہے البتہ خوبی ہے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بدھایا جنور قربانی کے لیے منتخب فرمایا کرتے رہے